لا إله إلا الله محمد رسول الله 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 قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله. اللهم لك الحمد كالذي تقول وخيرا مما نقول. اللهم لك الحمد حمدا دائما مع دوامك ولك الحمد حمدا خالدا مع خلودك ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيتك ولك الحمد حمدا لا يريد به قائله إلا رضاك. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. اللهم صل على محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك
اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك. اللهم إنا نرجو رحمتك ونخشى عذابك. اللهم إنا نرجو رحمتك ونخشى عذابك. إن عذابك بالكفار ملحق. اللهم اهدنا بفضلك في من هديت، وعافنا في من عافيت، وتولنا في من توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم ونتوب إليك يا رب. نستغفرك اللهم ونتوب إليك. نستغفرك اللهم ونتوب إليك. وصلى الله على النبي الأمي الكريم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات. وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم اجمع كلمتهم على الحق. اللهم اجمع كلمتهم على الحق. اللهم اجمع كلمتهم على الحق. اللهم وحد صفوف المسلمين. اللهم وحد صفوف المسلمين. اللهم وحد صفوف المسلمين. اللهم أنقذ إخواننا المسلمين المظلومين في كل مكان. اللهم أنقذ إخواننا المسلمين المظلومين في كل مكان. اللهم أنقذ إخواننا المسلمين المظلومين في كل مكان. اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم. اللهم امكر لهم ولا تمكر عليهم. اللهم زدهم ولا تنقصهم. اللهم زدهم ولا تنقصهم. اللهم زدهم ولا تنقصهم. ولا تسلط عليهم من لا يرحمهم ولا يخافك فيهم. اللهم احفظ الحرمين الشريفين. اللهم احفظ الحرمين الشريفين. اللهم احفظ الحرمين الشريفين. اللهم احفظ المسجد الأقصى. اللهم احفظ المسجد الأقصى. اللهم احفظ المسجد الأقصى المبارك. واجعل اللهم آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. وعنت الوجوه للحي القيوم. لا إله إلا أنت سبحانك. لا إله إلا أنت سبحانك. لا إله إلا أنت سبحانك. إنا كنا ظالمين. إنا كنا ظالمين. إنا كنا ظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك. إني كنت من الظالمين. يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. ظلمنا أنفسنا. يا رب ظلمنا أنفسنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا وتب علينا. ربنا اغفر لنا وتب علينا. ربنا اغفر لنا وتب علينا. إنك أنت التواب الرحيم. رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم. رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم. رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم. إنك أنت العز الأكرم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا، وما سررنا وما أعلنا، وما أنت عالم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر. لا إله إلا أنت.
ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا, ربنا فاغفر لنا ذنوبنا, ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا, وكفر عنا سيئاتنا, وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار, وتوفنا مع الأبرار, وتوفنا مع الأبرار. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين, رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين, رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم ارحمنا بترك المعاصي أبدا ما أبقيتنا, اللهم ارحمنا بترك المعاصي أبدا ما أبقيتنا, اللهم ارحمنا بترك المعاصي أبدا ما أبقيتنا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين, وأن تغفر لنا وترحمنا, وأن تغفر لنا وترحمنا, وأن تغفر لنا وترحمنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثارنا على من ظلمنا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا إلى النار مصيرنا, واجعل الجنة هي دارنا. اللهم اجعل الجنة هي دارنا, اللهم اجعل جنة الفردوس هي دارنا. لا إله إلا الله الحليم الكريم, سبحان الله رب العرش العظيم, الحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك, والغنيمة من كل بر, والسلامة من كل إثم, والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك الفوز بالجنة والنجاة من النار, اللهم إنا نسألك الفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته يا أرحم الراحمين, ولا هما إلا فرجته يا أرحم الراحمين, ولا غما إلا كشفته يا أرحم الراحمين, ولا دينا إلا قضيته يا أرحم الراحمين, ولا مريضا إلا شفيته يا أرحم الراحمين, ولا غائبا إلا رددته يا أرحم الراحمين, ولا ضالا إلا هديته يا أرحم الراحمين, ولا أسيرا إلا أطلقته يا أرحم الراحمين, ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها برحمتك يا أرحم الراحمين. إليك ربنا فحببنا, وفي أنفسنا لك ربنا فذللنا, وفي أعين الناس فعذبنا, ومن سيء الأخلاق فجنبنا, وعلى صالح الأخلاق فقومنا, وعلى الصراط المستقيم فثبتنا, وعلى الأعداء أعدائك أعداء الإسلام فانصرنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا, وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين, اللهم اجعلنا من التوابين, اللهم اجعلنا من المتطهرين, اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين المخلصين المخلصين المحبوبين المتقين, اللهم اجعلنا من أوليائك المقربين, اللهم اجعلنا من أوليائك الصديقين, اللهم اجعلنا من خدام دينك وعشاق حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا تؤمنا مكرك, ولا تنسنا ذكرك, ولا تهدك عنا سترك, ولا تجعلنا من الغافلين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك, وتحول عافيتك, وفجاءة نقمتك, وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء, ودرك الشقاء, وسوء القضاء, وشماتة الأعداء. اللهم إنا نسألك حسن الختام, اللهم إنا نسألك حسن الختام,
اللهم إنا نسألك حسن الختام والعفو عما سلف وكان. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. يا فاطر السماوات والأرض، أنت ولينا في الدنيا والآخرة، توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين، غير خزايا ولا مفتونين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، إن عذابها كان غراما، إنها ساءت مستقرا ومقاما. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم ثبتنا على الإيمان، اللهم ثبتنا على الإيمان، اللهم ثبتنا على الإيمان، وأمتنا على الإيمان، واحشرنا يوم القيامة مع المتقين مع الإيمان. اللهم آت نفوسنا تقواها، اللهم آت نفوسنا تقواها، اللهم آت نفوسنا تقواها، وزكها أنت خير من زكاها، وزكها أنت خير من زكاها، وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، ولا تنزع منا صالح ما أعطيتنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم اهدنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اهد الناس جميعا، اللهم اهد الناس جميعا، اللهم اهد الناس جميعا، اللهم اهد الناس جميعا، اللهم اهد الناس جميعا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا مقبولا وشفاء من كل داء. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشى ودعاء لا يسمع ونفس لا تشبع. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اجعل حبك أحب الأشياء إلينا، اللهم اجعل حبك أحب الأشياء إلينا، اللهم اجعل حبك أحب الأشياء إلينا، اللهم اجعل حبك أحب إلينا من أنفسنا ومن أهلنا ومن الماء البارد. اللهم اجعل وساوس قلوبنا خشيتك وذكرك. اللهم افتح أقفال قلوبنا بذكرك، اللهم افتح أقفال قلوبنا بذكرك، اللهم افتح أقفال قلوبنا بذكرك. اللهم اجعلنا من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات، اللهم اجعلنا من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات، اللهم اجعلنا من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك، اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك، اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد، ونعيما لا ينفد، ومرافقة نبينا سيدنا
محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى الجنة جنة الخلد. لا اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بأذمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم اهدنا الصراط المستقيم وأخرجنا من الظلمات إلى النور. اللهم خير لنا واختر لنا ويسر لنا أمورنا وألهمنا مراشد أمورنا وأعذنا من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إلهنا أنخنا مطايانا ببابك، إلهنا إلهنا أنخنا مطايانا ببابك، فلا تردنا خائبين. اللهم لا تردنا خائبين، اللهم لا تردنا خائبين، اللهم لا تجعل فينا شقيا ولا محروما، اللهم لا تجعل فينا شقيا ولا محروما، اللهم لا تجعل فينا شقيا ولا محروما، اللهم اجعلنا من المقبولين، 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 اللهم اجعلنا من المغفورين، اللهم اجعلنا من المغفورين، اللهم اجعلنا من المغفورين، اللهم اجعلنا من المرحومين، اللهم اجعلنا من المرحومين، اللهم اجعلنا من المرحومين، اللهم اجعلنا من السعداء، اللهم اجعلنا من السعداء، اللهم اجعلنا من السعداء، اللهم اجعلنا من السعداء، اللهم اجعلنا من السعداء. اللهم أنس وحشتنا في قبورنا، اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن يحل حلاله ويحرم حرامه ويقيم حدوده. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وهمومنا وسائقنا وقائدنا إلى جنات النعيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبعفوك من عقوبتك وبك منك جل وجهك، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار، ونعوذ بك من سخطك والنار، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر، ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال، ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا، اللهم حاسبنا حسابا يسيرا، اللهم حاسبنا حسابا يسيرا، اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم لك الحمد كله، اللهم لك الملك كله، اللهم بيدك الخير كله، اللهم إليك يرجع الأمر كله. اللهم لك الحمد، إنك على كل شيء قدير. إلهنا إلهنا إلهنا، اغفر لنا ما مضى من ذنوبنا، وعصمنا فيما بقي من أعمارنا، وارزقنا أعمالا زاكية حتى ترضى عنا، وتب علينا فأنت التواب الرحيم، وتب علينا فأنت التواب الرحيم، وتب علينا وتب علينا وتب علينا وتب علينا. إلهنا تب علينا، اللهم تب علينا، تب علينا، اللهم تب علينا، فأنت التواب الرحيم، فأنت التواب الرحيم، فأنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا وارحمنا، فأنت الغفور الرحيم، فأنت الغفور الرحيم، فأنت الغفور الرحيم. يا إلهنا يا إلهنا يا إلهنا، أنت الغني، أنت الغني ونحن الفقراء. يا إلهنا أنت الغني ونحن الفقراء.
علينا ببذلك من سواك. اللهم اقضي في قلوبنا رجاك واقطع رجاءنا عمن سواك حتى لا نرجو احدا غيرك. اللهم عاتك رقابنا من النار. اللهم عاتك رقابنا من النار. اللهم عاتك رقابنا من النار. اللهم اجعلنا من وتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من وتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من وتقاء شهر رمضان. يا رب كل شيء بقدرتك هذا كل شيء. اغفر لنا كل شيء. اغفر لنا كل شيء. اغفر لنا كل شيء حتى لا تسألنا عن شيء. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. نستغفر الله. نستغفر الله. نستغفر الله. نستغفر الله ونتوب إليه. يا رب نستغفر الله ونتوب إليه. يا رب نستغفر الله ونتوب إليه. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. يا ربنا عفوك ورضاك. يا ربنا عفوك ورضاك. عفوك ورضاك. يا ربنا عفوك ورضاك. اللهم واقية كواقية الوليد. اللهم واقية كواقية الوليد. اللهم واقية كواقية الوليد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اهد أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم تجاوز عن سيئات أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. الرحم كما معاملة برباد. يا أقرب الأقربين. يا أقرب الأقربين. يا أقرب الأقربين. كرم كما معاملة برباد. يسر سهولة كما معاملة برباد. عفو عافية كما معاملة برباد. فضل و عنایت کا معاملہ فرما. حفظ و امان کا معاملہ فرما. یا ذا الجلال والاکرام. یا ذا الجلال والاکرام. یا ذا الجلال والاکرام. گناہوں کو معاف فرما. گناہوں کو معاف فرما. گناہوں کو معاف فرما. چھوٹے بڑے ہر گناہ کو معاف فرما. الہ العالمین ہر گناہ کو معاف فرما. الہ العالمین. الہ العالمین. صغیرہ گناہوں کو معاف فرما. کبیرہ گناہوں کو معاف فرما. جان بوجھ کر کیے ہوئے گناہوں کو معاف فرما. غلطی سے کیے ہوئے گناہوں کو معاف فرما. الہ العالمین. چھپ چھپ کر کیے ہوئے گناہوں کو معاف فرما. الہ العالمین. سب کے سامنے کیے ہوئے گناہوں کو معاف فرما. اے رب الراحمین. دین کے اجالوں میں کیے ہوئے گناہوں کو معاف فرما. الہ العالمین. الہ العالمین. رات کی اندھیریوں میں کیے ہوئے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ ہر گناہ کو معاف فرما. ہر گناہ کو معاف فرما. ہر گناہ کو معاف فرما. الہ العالمین. ختم قرآن کے موقع پر تو دعاؤں کو قبول کرتا ہے. اے اللہ. اے اللہ گناہوں کو معاف فرما. گناہوں کو معاف فرما. گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ ہمیں ہماری بخشش فرما. اے اللہ ہماری بخشش فرما. اے اللہ ہماری بخشش فرما. اے اللہ ہمارے جسم کا رواں رواں تیرا نافرمان ہے. الہ العالمین تیری نعمتیں کھاتے رہے اور تیری ہی نافرمانی کرتے رہے. اے اللہ تو معاف فرما دے. معاف فرما دے. اے اللہ معاف فرما دے. اے اللہ نظر کرم فرما. نظر کرم فرما. نظر کرم فرما. الہ العالمین رحمت کی بارش برسا. اے اللہ رحمت کی بارش برسا. اے اللہ مغفرت کے فیصلے فرما. اے اللہ برکتوں کا نزول فرما. اے ارحم الراحمین ہم بہت گندے ہیں. بہت گندے ہیں. بہت گندے ہیں. الہ العالمین ہمارے ہاتھ گندے. وہ اس قابل نہیں کہ تیرے سامنے پھیلائے جائے. اے ارحم الراحمین ہماری زبانیں گندی.
وہ اس قابل نہیں کہ کچھ کہہ سکے. اے اللہ ہماری آنکھیں گندی, آنکھوں سے بہنے والے آنسو گندے, الہ العالمین وہ اس قابل نہیں کہ تیرے در پہ در تیرے دربار میں پیش کیے جائیں. الہ العالمین ہمارا جسم سرابا گندا, الہ العالمین ہمارے اعمال بھی گندے, ہمارا ذہن بھی گندا, ہمارا دل بھی گندا, ہماری سوچ بھی گندی. الہ العالمین تو ہمیں اپنے در پہ بلا کر نماز میں تیرے سامنے کھڑا کر کے معراج کی سعادت نصیب کرتا ہے, اس وقت بھی الہ العالمین ہمارا دل دماغ گندی سوچ میں پڑا ہوا ہوتا ہے. اے اللہ اے اللہ اے اللہ اے اللہ معاف کر دے, اے اللہ معاف کر دے, اے اللہ تیرے دربار میں پیش کرنے کے لیے ہمارے پاس کچھ نہیں ہے. الہ العالمین ہمارا افسوس اور ہماری ندامت بھی جھوٹی ہے. الہ العالمین ہمارا رونا دھونا بھی جھوٹا ہے. الہ العالمین الہ العالمین ہمارا اعتبار سے جھوٹے اور کھوٹے ہیں. الہ العالمین مگر تو بڑا قریب ہے, تو بڑا قریب ہے. الہ العالمین سخاوت کو تو نہیں پیدا کیا ہے. الہ العالمین الہ العالمین تو سخاوت کا مرکز ہے. الہ العالمین تو کرم اور عنایت کا مرکز ہے. الہ العالمین الہ العالمین ہم فقیروں پہ رحم فرما دے, ہم فقیروں پہ رحم فرما دے, ہم تیرے در کے فقیر ہیں. الہ العالمین ہم تیرے در کے فقیر ہیں. الہ العالمین ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو نے ہمیں اپنے در پہ بلایا. الہ العالمین تو نے ہم سے ہاتھ پھیلوائے. الہ العالمین تو نے ہم سے دعاؤں ہمیں دعاؤں کی توفیق دی. تو ہی ہم سے بلوا رہا ہے. الہ العالمین تو ہی ہمیں رلا رہا ہے. الہ العالمین تو ہی ہم سے آمین کہلوا رہا ہے. الہ العالمین تو کتنا قریب ہے کہ ہمارے گندے جسموں کو اپنے در پہ لایا ہے. الہ العالمین اور اپنے در پہ لا کر تو نے اپنے سامنے ہمیں الہ العالمین ہاتھ پھیلانے کی توفیق عطا فرمائی ہے. الہ العالمین جب تو ہمیں یہاں تک لایا ہے, الہ العالمین بس آخری منزل تک بھی پہنچا دے. الہ العالمین معاف کر کے تیرے اولیاء میں شامل فرما دے. الہ العالمین معاف کر کے تیرے اولیاء میں شامل فرما دے. الہ العالمین تیرے ولیوں میں شامل فرما دے. الہ العالمین الہ العالمین تیری محبت ادا فرما دے. الہ العالمین تیری محبت ادا فرما دے. محبت ادا فرما, محبت ادا فرما. الہ العالمین محبت ادا فرما دے. الہ العالمین اس گندے دل کو بدل دے مولا, دل کو بدل دے مولا, دل بدل دے مولا, دل بدل دے, دل بدل دے مولا, دل بدل دے. خدایا فضل فرما دل بدل دے, خدایا فضل فرما دل بدل دے, خدایا فضل فرما دل بدل دے. میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے. الہ العالمین ہمارے دل غفلت میں ڈوبے ہوئے ہیں. الہ العالمین تو ہی ان دلوں کو بدل سکتا ہے. خدایا فضل فرما دل بدل دے. میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے. الہ العالمین ہمارا دل ہوا اور خواہشات اور حرص سے بھرا ہوا ہے. ہوا و حرص والا دل بدل دے, بدل دے دل کی دنیا, دل بدل دے, بدل دے دل کی دنیا, دل بدل دے. گنہگاری میں کب تک عمر کاٹو. گنہگاری میں کب تک عمر کاٹوں. بدل دے میرا رستہ دل بدل دے, بدل دے میرا رستہ دل بدل دے, بدل دے میرا رستہ دل بدل دے, بدل دے میرا رستہ دل بدل دے. سہل فرما مسلسل یاد اپنی, سہل فرما مسلسل یاد اپنی. خدایا رحم فرما دل بدل دے مولا, دل بدل دے مولا, دل بدل دے مولا, مولا دل بدل دے. پڑا ہوں تیرے در پہ دل شکستہ, رہوں کیوں دل شکستہ, رہوں کیوں دل شکستہ, رہوں کیوں دل شکستہ. دل بدل دے مولا, دل بدل دے مولا, دل بدل دے مولا, دل بدل دے. تیرا ہو جاؤں اتنی آرزو ہے, اے اللہ اپنا بنا لے. تیرا ہو جاؤں اتنی آرزو ہے, بس اتنی ہے تمنا. دل بدل دے, دل بدل دے,
دل بدل دے. میری فریاد سن لے میرے مولا, میری فریاد سن لے میرے مولا, میری فریاد سن لے میرے مولا, میری فریاد سن لے میرے مولا. بنا لے اپنا بندہ دل بدل دے, بنا لے اپنا بندہ دل بدل دے, بنا لے اپنا بندہ دل بدل دے. کروں قربان اپنی ساری خوشیاں, کروں قربان اپنی ساری خوشیاں, عطا کر غم عطا کر دل بدل دے, تو اپنا غم عطا کر دل بدل دے. سنوں میں نام تیرا دھڑکنوں میں, سنوں میں نام تیرا دھڑکنوں میں, مزہ آ جائے مولا دل بدل دے. جو دیدار تیرا روز محشر تو دیکھے مسکرا کر, جو دیدار تیرا روز محشر تو دیکھے مسکرا کر, دل بدل دے مولا دل بدل دے, دل بدل دے اس گندے دل کو پاک کر دے. الہ العالمین الہ العالمین, اس ظلمت والے دل کو روشنی والا بنا دے, اس گمراہی والے دل کو ہدایت والا بنا دے. الہ العالمین, دنیا کی محبت والے دل کو تیری محبت والا بنا دے. الہ العالمین, اس جہالت والے دل کو علم والا دل بنا دے. الہ العالمین الہ العالمین, اپنی معرفت والا دل بنا دے, اپنے یقین والا دل بنا دے, اپنے ایمان والا دل بنا دے, اپنی محبت والا دل بنا دے. اے اللہ زندگی بدل دے, دل بدل دے, راستہ بدل دے. الہ العالمین اپنا قرب نصیب فرما دے. الہ العالمین اپنے مقربین میں شامل فرما, اپنے خاص اولیاء میں شامل فرما. اے رب الرحیمین, مرنے سے پہلے پہلے مرنے کی تیاری کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین, وہ دن کتنا کٹھن ہوگا جب ملک الموت ہماری روح نکال رہے ہوں گے. الہ العالمین, اس وقت تک آنے سے پہلے پہلے اس کے لیے تیاری کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین, وہ دن کتنا سخت ہوگا. الہ العالمین, جب لوگ ہمیں غسل دے رہے ہوں گے. الہ العالمین, اس وقت کے آنے سے پہلے پہلے ہمیں سچی توبہ کا غسل دے دے. الہ العالمین, وہ وقت کتنا کٹھن ہوگا جب لوگ ہمیں کفن پہنا رہے ہوں گے. الہ العالمین, اس وقت کے آنے سے پہلے پہلے ہمیں تقوی کا لباس پہنا دے. الہ العالمین, وہ وقت کتنا کٹھن ہوگا جب لوگ ہمیں قبرستان کی طرف لے جا رہے ہوں گے. الہ العالمین, ہماری نماز جنازہ پڑھ رہے ہوں گے, اس وقت کے آنے سے پہلے پہلے ہمیں سچا پکا نمازی بنا دے. الہ العالمین, وہ وقت کتنا کٹھن ہوگا جب لوگ ہمیں قبر میں اتار رہے ہوں گے. الہ العالمین, ہمارے اوپر مٹی ڈال کر اس اندھیری کوٹڑی میں چھوڑ کر اپنے اپنے گھروں کی طرف چلے جائیں گے. الہ العالمین, وہ گھر کیڑوں کا ہے, بچھوؤں کا ہے, سانپوں کا ہے. الہ العالمین, ہماری بدعملیوں کا گھر ہے, ہمارے گناہوں کا گھر ہے. الہ العالمین, اس وقت آنے سے پہلے پہلے اس گھر کو نیک اعمال سے مزین کرنے کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین, قیامت کے دن کی سختیوں سے ہماری حفاظت فرما, تیرے عرش کے سائے کے نیچے جگہ عطا فرما. الہ العالمین, بغیر حساب کے جنت الفردوس میں داخلہ عطا فرما, پل صراط کا معاملہ آسان فرما. الہ العالمین, بجلی کی طرح پار فرما دے. الہ العالمین, جہنم سے بچا لے, جہنم سے بچا لے, جہنم سے بچا لے. الہ العالمین, جہنم سے پناہ عطا فرما. الہ العالمین, تیرے غصے سے پناہ عطا فرما, تیری ناراضگی سے پناہ عطا فرما. الہ العالمین, تجھے ناراض کرنے والے ہر کام سے بچا لے. الہ العالمین, تجھے خوش کرنے والے تمام کاموں کو کرنے کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین, گناہوں سے بے رغبتی عطا فرما, گناہوں کی نفرت ہمارے دلوں میں پیدا فرما, نیکیوں کی رغبت ہمارے دلوں میں پیدا فرما. الہ العالمین, ہمارے ظاہر کی اصلاح فرما, ہمارے باطن کی اصلاح فرما. الہ العالمین, ہمارے دلوں کی اصلاح فرما, ہمارے اعمال کی اصلاح فرما. اے ارحم الراحمین, ہمیں متقی بنا دے. الہ العالمین, تیرے اولیاء میں شامل فرما دے ہمارے دلوں کو. الہ العالمین, ہمارے دلوں کا تزکیہ فرما دے, ہمارے دلوں کو خصائل سے, فرائض فضائل سے, نیک اخلاق سے, اچھی خوبیوں سے آراستہ فرما دے, رضائل سے, بری خوبیوں سے نجات عطا فرما, حسد سے, کینے سے, بغض سے, بخل سے, بے صبری سے, ناشکری سے, کفر سے, شرک سے, نفاق سے ہمارے دلوں کو محفوظ فرما.
الہ العالمین دنوں کو صاف کر دے الہ العالمین دنوں کو صاف کر دے الہ العالمین دنوں کو صاف کر دے دنوں کا تزکیہ فرما دے الہ العالمین اسے تیری تجلیات کا مرکز بنا دے الہ العالمین تیرے انوار کا مرکز بنا دے اسے تیری یاد کا مرکز بنا دے تیری محبت کا مرکز بنا دے تیرے عشق کا مرکز بنا دے اے ارحم الراحمین مسلمانان عالم کے حال پر رحم فرما مسلمانان عالم کے حال پر رحم فرما مسلمانان عالم کے حال پر رحم فرما اے ارحم الراحمین ان کی حفاظت فرما ان کی حفاظت فرما ان کی حفاظت فرما الہ العالمین مسلمانوں کو آپس کی رنجشوں سے نجات عطا فرما الہ العالمین افتراق اور انتشار سے نجات عطا فرما الہ العالمین مسلمانوں کے دلوں کو جوڑ دے مسلمانوں کے دلوں کو جوڑ دے الہ العالمین مسلمانوں کے دلوں کو جوڑ دے الہ العالمین سب کو ایک اور نیک بنا دے سب کو شیر و شکر بنا دے سب کو ایک اور نیک بنا دے سب کو شیر و شکر بنا دے سب کو ایک اور نیک بنا دے سب کو شیر و شکر بنا دے سب کو حق پر مجتمع فرما دے الہ العالمین سب کو حق پر مجتمع فرما دے سب کو حق پر مجتمع فرما دے الہ العالمین سب کو دین کی فکر عطا فرما الہ العالمین شریعت کی فکر عطا فرما الہ العالمین سب کو دین کی خدمت کے لیے قبول فرما الہ العالمین علم و عمل کے لیے قبول فرما الہ العالمین دعوت و تبلیغ کے لیے قبول فرما علم و معرفت کے لیے قبول فرما اے ارحم الراحمین تیرے دین کے لیے جد و جہد کے لیے توفیق عطا فرما اے ارحم الراحمین ممالک اسلامیہ کے حال پر رحم فرما الہ العالمین ممالک اسلامیہ کے حال پر رحم فرما الہ العالمین ممالک اسلامیہ کے حال پر رحم فرما الہ العالمین الہ العالمین جتنے ممالک میں انتشار ہے افتراق ہے الہ العالمین جہاں جہاں مسلمان اپنے ہی بھائیوں کے ہاتھوں قتل ہو رہے ہیں الہ العالمین فضل فرما الہ العالمین فضل فرما الہ العالمین فضل فرما الہ العالمین مسلمانوں کو غیروں کی سازشوں سے بچا لے اے ارحم الراحمین انہیں شیر و شکر بنا دے الہ العالمین ایک دوسرے کی محبت عطا فرما دے ایک دوسرے کا احترام کرنے والا بنا دے الہ العالمین ممالک اسلامیہ کی ہر نوع کی حفاظت فرما الہ العالمین ہر نوع کی حفاظت فرما الہ العالمین ہر نوع کی حفاظت فرما الہ العالمین ممالک اسلامیہ کو استحکام عطا فرما الہ العالمین ان کو اچھے حکمران عطا فرما الہ العالمین عوام سے اور الہ العالمین دین سے محبت رکھنے والے حکمران نصیب فرما الہ العالمین اپنے محبوب دین کو غلبہ عطا فرما الہ العالمین اپنے محبوب دین کو غلبہ عطا فرما الہ العالمین اپنے محبوب دین کو غلبہ عطا فرما الہ العالمین اسلام کو شان و شوکت عطا فرما الہ العالمین اسلام کو عزت عطا فرما الہ العالمین اسلام کو عزت عطا فرما الہ العالمین اسلام کو عزت عطا فرما الہ العالمین مسلمانوں کو عزت عطا فرما مسلمانوں کو عزت عطا فرما مسلمانوں کو عزت عطا فرما الہ العالمین الہ العالمین ہم سمجھتے ہیں ہم اقرار کرتے ہیں کہ یہ ذلت ہمارے ہی اعمال کی وجہ سے ہے الہ العالمین ہم سب کو دین پر استقامت عطا فرما ہم سب کو دین پر جما دے ہم سب کو دین پر جما دے ہم سب کو دین پر جما دے سچی پکی توبہ کی توفیق عطا فرما الہ العالمین تیری نصرت کو لانے والے اعمال کی توفیق عطا فرما الہ العالمین الہ العالمین ہم بہت گندے ہیں ہمیں اس کا اعتراف ہے مگر الہ العالمین دنیا میں ہمارے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے وہ اسی وجہ سے ہو رہا ہے کہ ہم تیرا کلمہ پڑھتے ہیں الہ العالمین ہم تیرے محبوب کے دامن کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے الہ العالمین کمزور ہی صحیح مگر الہ العالمین ہمارے دلوں میں تیری اور تیرے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی چنگاری موجود ہے الہ العالمین اس چنگاری کو شعلہ بنا دے اس چنگاری کو شعلہ بنا دے اس چنگاری کو شعلہ بنا دے الہ العالمین صحابہ کا دور دکھا دے صحابہ کا دور دکھا دے الہ العالمین صحابہ کا دور دکھا دے الہ العالمین الہ العالمین مسلمانوں کو اور اسلام کو اور قرآن کو اور تیری شریعت کو الہ العالمین ہر جگہ پامال کیا جا رہا ہے الہ العالمین ان کا دنیا میں کوئی پرزان حال نہیں الہ العالمین الہ العالمین تیرا کلمہ پڑھنے والے الہ العالمین ان کی جانیں اس روئے زمین پر سب سے سستی ہو چکی ہے یا رب الرحیم اس مخمصے سے تو ہی نکال سکتا ہے الہ العالمین الہ العالمین جن بدعملیوں سے تو ہم سے ناراض ہو گیا ہے الہ العالمین ان بدعملیوں سے سچی پکی توبہ کی سب کو توفیق عطا فرما اور الہ العالمین جن اعمال کا تو
کو اپنی رحمت کو اتارنے کے لیے انتظار کر رہا ہے. الہ العالمین پوری امت مسلمہ کو ان اعمال کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین ہدایت کو چلا دے, ہدایت کو چلا دے, ہدایت کو چلا دے, دنیا کے دونے کونے کونے تک ہدایت کو عام فرما دے, ہدایت کو عام فرما دے, ہدایت کو عام فرما دے. الہ العالمین ہمیں اپنی زندگیوں میں اسلام کی عزت اور مسلمانوں کی عزت دیکھنے کا موقع عطا فرما. الہ العالمین, الہ العالمین, الہ العالمین بڑھوں کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. الہ العالمین ہماری عورتوں کے سروں سے الہ العالمین دوپٹے کھینچے جا رہے ہیں. الہ العالمین ہماری جوان بیٹیوں کی عصمت کے پردے تار تار کیے جا رہے ہیں. الہ العالمین ہمارے بچے ہزاروں کی تعداد میں یتیم کیے جا رہے ہیں. یا رب الرحیم تیری مقدس کتاب کو پامال کرنے کی سازشیں ہو رہی ہیں. الہ العالمین, الہ العالمین جس کے جی میں جو آتا ہے وہ تیرے بارے میں, تیری کتاب کے بارے میں, تیرے پیغمبر کے بارے میں بکتا رہتا ہے. الہ العالمین اور مسلمان اتنی بڑی تعداد میں ہونے کے باوجود بھی الہ العالمین بالکل کمزور ہے, سمندر کے جھاگ کی طرح ہے. الہ العالمین ان میں وہ صحابہ والی قوت پیدا فرما, صحابہ والا یقین پیدا فرما, صحابہ والا ایمان پیدا فرما, صحابہ والا جذبہ پیدا فرما, صحابہ والی غیرت پیدا فرما, صحابہ والی حمیت پیدا فرما, صحابہ والی محبت پیدا فرما, صحابہ والا عشق پیدا فرما. الہ العالمین تو سب کچھ کر سکتا ہے. الہ العالمین تو سب کچھ کر سکتا ہے. الہ العالمین حالات کو بدل دے, حالات کو بدل دے, حالات کو بدل دے. الہ العالمین ممالک اسلامیہ میں سے بعض ممالک میں الہ العالمین ہمارے مسلمان بھائی بہن بہت پریشان ہیں. الہ العالمین لیبیا کے احوال کو بدل دے, پاکستان کے احوال کو بدل دے. الہ العالمین صومالیہ کے احوال کو بدل دے. الہ العالمین, الہ العالمین جہاں جہاں قحط ہے, الہ العالمین جہاں جہاں بارش نہیں ہو رہی ہے, الہ العالمین تیرے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو بتلا کر گئے تھے کہ گناہوں کی وجہ سے بارشیں رک جاتی ہے. الہ العالمین تو معاف فرما دے, معاف فرما کر بارشوں کو برسا دے, بارشوں کو برسا دے. الہ العالمین, الہ العالمین مسلمانوں کے ساتھ ساتھ غیر مسلموں کی بھی حفاظت فرما. الہ العالمین ان کو بھی قحط سے بچا لے. الہ العالمین ان پر بھی بارشیں برسا دے. الہ العالمین غیر مسلموں کو اسلام کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین ان کی غلط فہمیوں کو دور فرما. الہ العالمین غلط فہمیوں کو پیدا کرنے والوں کو ختم فرما. اے ارحم الراحمین, اے ارحم الراحمین, اے ارحم الراحمین پورے عالم میں دین کی جتنی محنتیں جس جس لائن سے ہو رہی ہے الہ العالمین سب کو قبول فرما. الہ العالمین سب کو قبول فرما. الہ العالمین سب کو قبول فرما. مدارس کو بھی قبول فرما, مساجد کو, خانقاہوں کو قبول فرما, جماعتوں کو, جمعیتوں کو قبول فرما, دعوت و تبلیغ کو قبول فرما. الہ العالمین تالیف و تصنیف کو قبول فرما. الہ العالمین دین کے لیے جس جس لائن کی جد و جہد ہو رہی ہے سب کو قبول فرما. الہ العالمین سب کو شیر و شکر بنا دے, سب کو ایک دوسرے کا معاون بنا دے, سب کو شیطان کی تصویر سے بچا لے, سب کو اختلاف اور انتشار سے بچا لے. اے ارحم الراحمین جن جن بھائیوں نے بہنوں نے ہمیں دعاؤں کے لیے کہا ہے, لکھا ہے, جو ہم سے متوقع ہیں, جن کا ہم پر حق بنتا ہے, جو ہم سے تعلق رکھتے ہیں, محبت رکھتے ہیں, اور الہ العالمین اس پورے مجمع میں جتنے حاضر ہیں اور جہاں جہاں تک اس وقت لوگ شریک ہیں دعا میں, الہ العالمین اور پوری امت کے تمام جائز دیکھ مقاصد کو پورا فرما. الہ العالمین ہم نے جو کچھ اپنے لیے مانگا اور الہ العالمین جو کچھ اپنے لیے مانگا ہے وہ انہیں بھی عطا فرما. الہ العالمین ہمارے ماں باپ کو عطا فرما, ہمارے اساتذہ مشائخ کو عطا فرما, ہمارے اہل و عیال کو عطا فرما, ہمارے بھائیوں کو, بہنوں کو عطا فرما, رشتہ داروں کو عطا فرما, محبین محسنین کو عطا فرما. اے ارحم الراحمین, اے ارحم الراحمین, اے ارحم الراحمین ہم سے تعلق والوں کو عطا فرما. اے ارحم الراحمین جن جن حضرات کی طرف سے درخواستیں آئیں انہیں الہ العالمین عطا فرما, جو متوقع ہیں انہیں عطا فرما. الہ العالمین ہم میں اور ان میں اور پوری امت میں جو بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ, عاجلہ, مستمرہ, دائمہ عطا فرما. الہ العالمین ہماری ظاہری, باطنی, جسمانی, روحانی تمام بیماریوں سے ہمیں نجات عطا فرما. الہ العالمین ہم میں جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما, جو مصیبت زدہ ہے انہیں عافیت عطا فرما. اے ارحم الراحمین جو اس وقت جس جس حاجت کو لے کر تیرے سامنے ہاتھ پھیلائے بیٹھا ہے الہ العالمین اس کی اس حاجت میں خیر
خیر ڈال کر اس کی حاجت کو پوری فرما دیں. الہ العالمین ہم میں سے بہت سے وہ ہوں گے جو اپنی ضرورت, اپنی حاجت, اپنی پریشانی تیرے سوا کسی کے سامنے بیان نہیں کر سکتے ہوں گے. الہ العالمین تو رحم فرما دے, ایسے لوگوں پر بھی رحم فرما دے. الہ العالمین ہماری ساری حاجتیں پوری فرما دے. الہ العالمین پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما دے. الہ العالمین مصیبت زدہ ہے انہیں عافیت عطا فرما دے, جو قرضوں میں ڈوبے ہوئے انہیں سبکدوش فرما دے. الہ العالمین جو بے رشتہ ہے انہیں نیک رشتہ عطا فرما, جن رشتوں میں ناچا گیا ہے مودت سے مبدل فرما. الہ العالمین جن خاندانوں میں ناچا گیا ہے ختم فرما. الہ العالمین جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد صالح عطا فرما. الہ العالمین اولاد والوں کو اولاد کی طرف سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما. الہ العالمین جو مقدمات میں پھنسے ہوئے ہیں, الہ العالمین جو جیلوں میں بیٹھے ہوئے ہیں انہیں باعزت رہائی نصیب فرما. الہ العالمین جو گمراہ ہیں انہیں ہدایت عطا فرما, جو جاہل ہیں انہیں علم عطا فرما. اے ارحم الراحمین, اے ارحم الراحمین, اے ارحم الراحمین, رحم کا معاملہ فرما, کرم کا معاملہ فرما. الہ العالمین ہم سب کو جادو اور سحر سے نجات عطا فرما, جادو سحر سے نجات عطا فرما, جادو سحر سے نجات عطا فرما. الہ العالمین بلاؤں سے آفات سے ہماری حفاظت فرما. الہ العالمین حاسدین کی حسد سے اور الہ العالمین مفسدین کے فساد سے, الہ العالمین بدناظرین کی نظر سے, شریروں کے شر سے, دشمنوں کی دشمنی سے, معاندین کے عناد سے الہ العالمین ہماری حفاظت فرما. الہ العالمین انسانی شیاطین اور جنی شیاطین الہ العالمین سب سے ہماری حفاظت فرما. دنیا اور آخرت کی ہر بری چیز سے ہماری حفاظت فرما. الہ العالمین دنیا اور آخرت کی ہر خیر عطا فرما. اے ارحم الراحمین اس ختم قرآن کو قبول فرما. الہ العالمین اس ختم قرآن کو قبول فرما. الہ العالمین اس ختم قرآن کو قبول فرما. الہ العالمین ہم سب کے تراوی پڑھنے کو قبول فرما. الہ العالمین پڑھانے والوں کو قبول فرما, انہیں ہماری طرف سے جزائے خیر عطا فرما. الہ العالمین ان کے قرآن میں اور پختگی نصیب فرما, ان کی صحت میں اور پختگی نصیب فرما, ان کے علوم میں اور برکت عطا فرما. الہ العالمین انہیں آخری سانس تک قرآن کے ساتھ لگاؤ نصیب فرما. پوری دنیا کے تمام حفاظ کو, تمام علماء کو علم کے ساتھ مرتے دم تک لگاؤ نصیب فرما. الہ العالمین انہیں حقیقی معنی میں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی ورثہ میں شامل فرما. الہ العالمین ہماری تراویح کو قبول فرما, ہمارے روزوں کو قبول فرما. الہ العالمین ان میں سے کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو تیرے دربار میں رکھی جا سکے, مگر الہ العالمین جو شریف ہوتا ہے, جو کریم ہوتا ہے, وہ سامنے والوں پر پردہ پوشی کر کے قبول کر لیا کرتا ہے. الہ العالمین ان کھوٹی چیزوں کو ہی قبول کر لے. الہ العالمین ہمارے ناقص روزوں کو قبول فرما لے, ہمارے ناقص تلاوت کو قبول فرما لے, ہمارے ناقص ذکر کو, ہماری ناقص تسبیح کو قبول فرما لے, ہماری ناقص دعاؤں کو قبول فرما لے, ہمارے ناقص اعتکاف کو قبول فرما لے. الہ العالمین, الہ العالمین ہماری ہر عبادت ناقص, الہ العالمین تو قبول فرما لے, قبول فرما لے. الہ العالمین کوتاہیاں بہت ہوئی ہے, اعتکاف میں بھی ہوئی ہے, تراوی سننے میں بھی ہوئی ہے, تراوی سنانے میں بھی ہوئی ہے, تلاوت میں بھی ہوئی ہے. الہ العالمین تو معاف فرما دے, معاف فرما دے, کوتاہیوں کو معاف فرما دے. الہ العالمین, الہ العالمین ناشکری سے بچا لے. الہ العالمین بار بار ہمیں ایسی سعادتیں عطا فرما, ایسے مبارک مواقع عطا فرما. الہ العالمین جب تیری بارگاہ سے کوئی روحانی نعمت تقسیم ہو رہی ہو, الہ العالمین اس وقت ہمیں غفلت سے بچا لے. الہ العالمین اگر ہم غفلت میں ہو, نیند میں ہو, اس سے بھی بیدار فرما کر تیری طرف متوجہ فرما دے. اے ارحم الراحمین ہمیں اولیاء میں شامل فرما دے. الہ العالمین ہماری اسلامک دعوی اکیڈمی کو بھی انتہا قبول فرما. الہ العالمین اسے دین کی نشر و اشاعت کا مرکز بنا دے. الہ العالمین اسے علم و عرفان کا چشمہ بنا دے. الہ العالمین اس کو پورے عالم میں دین کے, ہدایت کے, علم کے اور معرفت کے پھیلنے کا ذریعہ بنا دے. الہ العالمین اس کی ہر نوع کی حفاظت فرما. الہ العالمین اس کا تو ہی کفیل بن جا. الہ العالمین یہ تیرا ہی ادارہ ہے. الہ العالمین ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو نے ہمیں بطور نوکر کے اس کی خدمت کے لیے قبول کیا ہے. الہ العالمین مالک جب کسی نوکر کی غلطیوں سے تنگ آ جاتا ہے, الہ العالمین اسے فارغ کر دیتا ہے. الہ العالمین ہم اس خدمت میں صبح و شام کوتاہیاں کرتے ہیں. الہ العالمین مجھے اور میرے ساتھیوں میں سے کسی کو بھی الہ العالمین محروم نہ کرنا. الہ العالمین محرومی سے بچا لے. الہ العالمین محرومی سے بچا لے. الہ العالمین محرومی سے بچا لے. الہ العالمین ہر قسم کی محرومی سے بچا لے. الہ العالمین تو بڑا بے نیاز ہے.
الہ العالمین تجھے کسی کی ضرورت نہیں. الہ العالمین تو تو پرندوں سے بھی کام لے سکتا ہے, تو تو اپنے گھر کی ابابیل سے حفاظت کروا سکتا ہے. الہ العالمین تو ہمارا محتاج نہیں ہے, ہماری عبادتوں کا محتاج نہیں ہے. الہ العالمین لاکھوں فرشتے تیری ہر وقت عبادت کرتے ہیں, تو ہماری عبادتوں کا محتاج نہیں ہے, مگر الہ العالمین ہم تیرے محتاج ہیں. الہ العالمین ہم تیرے ضرورت مند ہیں. الہ العالمین ہم تیرے در کے بھکاری ہیں. الہ العالمین ہمیں محروم نہ فرما, ہمیں محروم نہ فرما, ہمیں محروم نہ فرما. الہ العالمین ہمیں محروم نہ فرما. الہ العالمین ہمیں محروم نہ فرما. اے رب الرحیم ہمارے ایمانوں کی حفاظت فرما. الہ العالمین ہم تو رات دن ایسی حرکتیں کرتے ہی رہتے ہیں جس کی وجہ سے تجھے ناراضگی ہوتی ہے, مگر اے اللہ ہمارے ایمانوں کی حفاظت کرنا. الہ العالمین ناراض ہو کر ان قیمتی نعمتوں کو نہ چھیننا. الہ العالمین ہمیں آخرت میں محروم نہ کرنا. الہ العالمین آخرت کی ابدی سعادت سے محروم نہ کرنا. الہ العالمین الہ العالمین اسلامک دعوی اکیڈمی کی ظاہری باطنی مادی روحانی جتنی بھی ضرورتیں ہیں الہ العالمین تو ہی پوری فرما. الہ العالمین اب تک جو کچھ ہوا ہے تیرے ہی فضل سے ہوا ہے, جو ہو رہا ہے تیرے ہی فضل سے ہو رہا ہے. الہ العالمین تو نے بہت ستاری فرمائی ہے. یا رب الرحیمین یا رب الرحیمین مرتے دم تک میری اور میرے ساتھیوں کی ستاری فرما. الہ العالمین الہ العالمین میرے سب ساتھیوں کی اخلاص میں برکت پیدا فرما, مجھے بھی اخلاص کی دولت سے مالا مال فرما. الہ العالمین انتشار افتراق سے حفاظت فرما. الہ العالمین دلوں کے ٹوٹنے سے محفوظ فرما. الہ العالمین شیطان اور نفس کی رخنا اندازیوں سے محفوظ فرما. الہ العالمین سب کو محبت میں برکت ادا فرما. الہ العالمین محبت میں برکت ادا فرما. محبت میں برکت ادا فرما کر دین کی اس کشتی کو لے کر چلنے والا بنا. الہ العالمین ان کے اخلاص میں برکت پیدا فرما, ان کے علوم میں برکت پیدا فرما, ان کے عمل میں برکت پیدا فرما, ان کے جذبہ خدمت میں برکت پیدا فرما, ان کے اخلاق میں برکت پیدا فرما. الہ العالمین ان کے تقوی میں برکت پیدا فرما. الہ العالمین ان سے خوب کام لے. الہ العالمین ان سے خوب کام لے. الہ العالمین اس اکیڈمی کو قیامت کی صبح تک یا رب الرحیمین تیرے دین کے لیے قبول فرما لے, تیرے دین کے لیے قبول فرما لے, ہم سب کو بھی قبول فرما لے. الہ العالمین اس ادارے سے اور اس سیاہ کار سے تعلق رکھنے والے جتنے ادارے ہیں, الہ العالمین جتنے علماء ہیں, جتنے دین کے خدام ہیں, الہ العالمین جتنے مسلمان ہیں, الہ العالمین سب کو قبول فرما لے, سب کو قبول فرما لے, سب کو قبول فرما لے. الہ العالمین مجھے اپنی گندگی کا اعتراف ہے, مگر اے اللہ یہ تیرے بندے جن جن امیدوں سے یہاں آتے ہیں, جن جن امیدوں سے میرے پاس بیٹھتے ہیں, جن جن امیدوں سے مجھ سے وابستگی رکھتے ہیں, جن جن امیدوں سے مجھ سے محبت رکھتے ہیں, الہ العالمین الہ العالمین یہ سادے ہیں, یہ بولے ہیں. الہ العالمین یہ ان کے حسن ظن کا کرشمہ ہے کہ یہ آتے ہیں. الہ العالمین تو اور میں ہم دونوں جانتے ہیں کہ میرے پاس کچھ نہیں ہے, مگر الہ العالمین ان بندوں کو تم محروم نہ فرما, ان بندوں کو محروم نہ فرما, ان بندوں کو محروم نہ فرما. الہ العالمین یہ بہت دور دور سے آئے ہوئے. الہ العالمین الہ العالمین ملک کے کونے کونے سے آئے ہوئے. الہ العالمین ان میں سے بعض لوگ آج الہ العالمین دور دور سے صرف دعا میں شرکت کے لیے آئے. الہ العالمین ان میں سے بہت سارے بیمار بھی ہیں, بوڑھے بھی ہیں. الہ العالمین بچے بھی ہیں, علماء بھی ہیں, حفاظ بھی ہیں, نیک اور صلاح بھی ہیں. الہ العالمین ان میں سے کئی حضرات الہ العالمین کئی ملکوں سے آئے ہیں. الہ العالمین خرچ کر کے آئے ہیں. الہ العالمین پتہ نہیں اپنے دل میں یہ کیا کیا ارمان لے کر آئے ہوں گے, مگر اے اللہ یہ اللہ یہاں کچھ بھی نہیں ہے. الہ العالمین ان سب کے حسن ظن کی لاج رکھ کر جیسا یہ میرے بارے میں سوچتے ہیں ویسا مجھے بنا دے, ویسا مجھے بنا دے یہ اللہ, ویسا مجھے بنا دے. اور الہ العالمین ان کی ساری امیدوں کو, ان کے سارے ارمانوں کو, ان کی ساری چاہتوں کو میرے ذریعے پوری فرما دے, ان سب کو میرے لیے صدقہ جاریہ بنا دے. الہ العالمین میں بہت نکما ہوں, مگر تو سب کچھ کر سکتا ہے. الہ العالمین الہ العالمین الہ العالمین مجھے تیرے سامنے ان سب نے آگے کیا ہے. الہ العالمین اچھے گمان کے ساتھ آگے کیا ہے. الہ العالمین میری نحوست کی وجہ سے ان میں سے کسی کو محروم
دے معاف فرما دے معاف فرما دے اے اللہ مجھے اسی وقت اس قابل بنا دے کہ میں جو تجھ سے مانگو تو عطا کر دے اور اے اللہ ان سارے بندوں کی ان ساری بندیوں کی جہاں جہاں تک اس وقت آواز دنیا کے جس جس کونے تک پہنچ رہی ہے اور تیرا جو جو بندہ تیری جو جو بندی تیرے سامنے آنکھ کھلا کر بیٹھے ہوئے ہیں اے رب الرحیم ان سب کی مرادوں کو پوری فرما ان سب کی مرادیں پوری فرما الہ العالمین میری وجہ سے انہیں محروم نہ فرما میری وجہ سے انہیں محروم نہ فرما الہ العالمین بلکہ ان کی برکت سے الہ العالمین میری کشتی بھی پار لگا دے اے اللہ ہم میں سے ہر ایک کو قبول کر لے قبول فرما لے قبول فرما لے قبول فرما لے قبول فرما لے اپنا بنا لے اپنا بنا لے اپنا بنا لے الہ العالمین معاف فرما دے معاف فرما دے معاف فرما دے معاف فرما دے مغفرت فرما دے مغفرت فرما دے الہ العالمین مغفرت فرما دے الہ العالمین الہ العالمین مغفرت فرما دے اے اللہ ختم قرآن ہے ہم اعتکاف میں تیرے گھر میں بیٹھے ہوئے رمضان کی مبارک رات ہے الہ العالمین اگر اس وقت بھی ہم تیرے در سے الہ العالمین محروم ہو کر لوٹے ہم سے بڑا بدبخت کوئی نہیں ہے الہ العالمین محرومی سے بچا لے شقاوت سے بچا لے قساوت سے بچا لے الہ العالمین بچا لے اے اللہ اپنی پناہ دے دے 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 اے اللہ اے اللہ اے اللہ اے اللہ پناہ دے دے یا رحم الراحمین یا رحم الراحمین یا رحم الراحمین یا ذا الجلال والاکرام یا ذا الجلال والاکرام یا ذا الجلال والاکرام یا حنان یا منان یا دیان یا غفور یا رحیم یا ودود یا رحم الراحمین یا اکرم الاکرمین یا اکرم الاکرمین یا اکرم الاکرمین جھولی کو بھر دے جھولی کو بھر دے جھولی کو بھر دے اور الہ العالمین دائمی مغفرت کے فیصلے فرما دے دائمی رضا کے فیصلے فرما دے دائمی جنت کے فیصلے فرما دے الہ العالمین دائمی حسن خاتمہ کے فیصلے فرما دے دائمی نجات کے فیصلے فرما دے دائمی ولایت کے فیصلے فرما دے دائمی عشق کے فیصلے فرما دے الہ العالمین دائمی تعلق کے فیصلے فرما دے اے ارحم الراحمین اے ارحم الراحمین قبولیت سے سربراز فرما اے ارحم الراحمین جو مانگا وہ بھی عطا فرما جو نہیں مانگا مانگنا چاہیے تھا وہ بھی عطا فرما الہ العالمین ہم سب کے اولاد کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا الہ العالمین ہماری بیویوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا الہ العالمین الہ العالمین ہمارے عورتوں کے شوہروں کو ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا الہ العالمین ماں باپ اور اولاد میں محبت پیدا فرما اے ارحم الراحمین اے ارحم الراحمین اے ارحم الراحمین ہمارے اعتکاف کو قبول فرما الہ العالمین دور دور سے جو حضرات آئے ہیں سب کو قبول فرما الہ العالمین بار بار اس کی سعادت نصیب فرما اے ارحم الراحمین اعتکاف کرنے والوں کی جن جن بہنوں نے اور جن جن بھائیوں نے الہ العالمین شب و روز ایک کر کے خدمت کی ہے الہ العالمین انہیں اپنی تراویح میں ختم قرآن کی بھی پرواہ نہیں رہی الہ العالمین ان کے لیے قرآن کی تلاوت کی بھی فرصت نہیں رہی نوافل کی بھی فرصت نہیں رہی الہ العالمین یہ مجلسوں میں شریک نہیں ہو سکے الہ العالمین پتہ نہیں کتنی خیر سے یہ حضرات دور رہے اے رب الرحیمین انہوں نے اپنے جذبات کو صرف ہمیں راحت پہنچانے کے لیے قربان کیا الہ العالمین پورا سال بھی یہ سب حضرات اور گھر میں عورتیں الہ العالمین ہمیں راحت پہنچانے کے لیے بہت خدمت کرتی ہے الہ العالمین الہ العالمین سب کو جزائے خیر عطا فرما سب کو جنت میں بلند درجات عطا فرما الہ العالمین سب کو بلند درجات عطا فرما الہ العالمین ہمارے کاموں میں ہماری بیویاں بھی بڑی قربانیاں دیتی ہیں الہ العالمین ہمارے گھر میں عورتیں ہماری مائیں ہماری بہنیں الہ العالمین سب ہی قربانیاں دیتی ہیں اور الہ العالمین وہ ہمیں کام میں لگنے کی اجازت دیتی ہے الہ العالمین ان کی ان قربانیوں کو قبول فرما قبول فرما قبول فرما الہ العالمین الہ العالمین اس کا بدلہ تو ہی دے سکتا ہے انہوں نے ہمیں فارغ کر رکھا ہے الہ العالمین جنت میں انہیں بہت اونچے مقامات نصیب فرما الہ العالمین انبیاء کی رفاقت انہیں عطا فرما الہ العالمین مقربین کی رفاقت عطا فرما الہ العالمین ان
سب کو اپنی محبت اپنا عشق اپنی ولایت عطا فرما. اس لیے کہ اے رحم الرحیمین تجھے تلاش کرنے والوں کی انہوں نے خدمت کی ہے. الہ العالمین الہ العالمین تو انہیں بھی اپنی ذات دے دے, اپنی محبت دے دے. اے رحم الرحیمین اسلامک دعوی اکیڈمی کے جتنے معاونین ہیں اور الہ العالمین جتنے تعاون کرنے والے ہیں جس جس لائن سے اب تک جنہوں نے بھی تعاون کیا ہے, الہ العالمین ان میں سے بہت سارے دنیا سے جا چکے ہیں, الہ العالمین سب کو دنیا اور آخرت میں جزائے خیر عطا فرما, ان کی نسلوں میں تقویٰ کو جاری اور ساری فرما. اور ارحم الراحمین ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما, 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 اور جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما. ارحم الراحمین ارحم الراحمین تیرے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے. الہ العالمین مسلم امت کے ہر مرحوم کی مغفرت فرما دے. الہ العالمین ان میں سے بہت سے عذاب میں مبتلا ہوں گے, ان میں سے بہت سے ایسے ہوں گے کہ ان کے رشتہ داروں میں ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہوگا. الہ العالمین ان پر رحمتوں کی بارش آج برسا دے, برسا دے الہ العالمین, برسا دے الہ العالمین, اور ان سب کی مغفرت فرما دے. الہ العالمین سب کی مغفرت فرما دے. الہ العالمین سب کی مغفرت فرما دے. الہ العالمین الہ العالمین ہمارے ماں باپ, ہمارے اساتذہ, ہمارے مشائخ میں سے جو جو دنیا سے جا چکے ہیں, الہ العالمین الہ العالمین ان پر کروڑوں رحمتیں نازل فرما. خصوصاً میرے والد مرحوم میرے محبوب حضرت حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ اور میرے شیخ حضرت اقدس مولانا لدھیانوی صاحب رحمت اللہ علیہ, میرے شیخ اول حضرت اقدس مولانا محمد زکریا صاحب نور اللہ مرکزہ, اور الہ العالمین اس پورے سلسلے میں جتنے مشائخ ہیں اور جن جن کے ہم الہ العالمین احسان مند ہیں, الہ العالمین حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ اور دیگر اکابر, ان سب کی الہ العالمین قبروں پر کروڑوں رحمت نازل فرما, ان کو ہماری طرف سے جزائے خیر عطا فرما. الہ العالمین الہ العالمین الہ العالمین ہمیں ایسی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما کہ قیامت کے دن ہم ان کو منہ دکھا سکیں, ہم سے ایسے اعمال کروا کہ جب ہمارے اعمال برزخ میں جا رہے ہوں تو ان کی روحیں ہمارے اعمال سے خوش ہو رہی ہوں. اور الہ العالمین ہمارے اساتذہ مشائخ میں سے جو جو زندہ ہیں, الہ العالمین اور ہمارے والدین میں سے جو جو زندہ ہے, خصوصاً ہماری والدہ ماجدہ, الہ العالمین ان کے سایوں کو تادر قائم فرما, ان کے سایوں کو تادر قائم فرما. الہ العالمین ان کے سایوں کو تادر قائم فرما, صحت کے ساتھ, عافیت کے ساتھ, اعمال صالحہ کے ساتھ, ولایت کے بلند مقامات کے ساتھ ان کے سایوں کو تادر قائم فرما. الہ العالمین الہ العالمین ہمیں ان کی دعائیں لینے والا بنا دے. الہ العالمین ان کو ہر قسم کی رنجش سے محفوظ فرما, ہر قسم کے رنج سے محفوظ فرما. الہ العالمین ہماری طرف سے ہر تکلیف سے ان کی حفاظت فرما. الہ العالمین ان کی بد دعا سے ہماری حفاظت فرما, ان کے دلوں کو دکھانے سے ہماری حفاظت فرما. اے رحم الرحیمین ہمارے اساتذہ, ہمارے مشائخ, ہمارے ماں باپ میں سے الہ العالمین کسی کو بھی الہ العالمین رنج پہنچانے سے بچا لے. الہ العالمین اولیاء کرام کو بھی رنج پہنچانے سے بچا لے. الہ العالمین دل دکھانے سے بچا لے. اور الہ العالمین ہمارے ماں باپ میں سے جو بھی زندہ ہے, الہ العالمین انہیں کسی کا محتاج نہ بنانا. الہ العالمین انہیں خوشیاں عطا فرما. الہ العالمین جس طرح انہوں نے بچپن میں محبت سے ہماری پرورش کی تھی, الہ العالمین اس سے زیادہ محبتوں کے ساتھ ان کے ساتھ برتاؤ کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین جیسے انہوں نے ہمیں پالا, الہ العالمین بڑھاپے میں تو ان کا کفیل بن جا. رب العالمین ان کے ٹھنڈے میٹھے سائے کو ہم لوگوں پر تادر قائم فرما. الہ العالمین ان کی دعاؤں کا مستحق بنا دے. اور الہ العالمین وقت آخر تیری رضا, تیری محبت, تیرے عشق, تیری ولایت اور الہ العالمین کلمے کے ساتھ, الہ العالمین بغیر کسی تکلیف کے ان کو الہ العالمین جنت الفردوس کی طرف منتقل فرما. الہ العالمین نے ہماری طرف سے جزائے خیر عطا فرما. یا ارحم الراحمین جو مانگا وہ بھی عطا فرما, جو نہیں مانگا وہ بھی عطا فرما. بھائی مختصر وقت میں اپنی اپنی حاجتیں مانگ لیں.
اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر.